अल्लाह पाक है ना, प्यारे शफीका का करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना, वो सब संभाल लेंगे। अपना आप इनको सौंप कर तो देखो, वो तुम्हारी सोच से भी ज़्यादा तुमसे प्यार करते हैं। इस बात पर यकीन रखो। अपनी सारी फिक्रें इनके हवाले करके इनके मुतीय फर्मा बरदार बन के पुरसुकून ज़िंदगी गुजारो। हमेशा शुक्रगुजार और खुश रहोगे। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, तुम देखो इसे खुदा की अता से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है प्यारे अल्लाह पाक की रहमत और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह शफ़क़त से आप सब बिल्कुल खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। व्यूवर्स, ज़िंदगी क्या है? क्या ज़िंदगी सिर्फ आजमाइशों का नाम है? क्या ज़िंदगी जो अल्लाह ताला की इतनी प्यारी नेमत है, हम उसमें जो है शुक्रगुजारी और खुशी के अंदाज में जो है वो गुजारें, तो किस तरह से हम जो है वो गुजार सकते हैं? और क्या ज़िंदगी सिर्फ दुखों, तकलीफ़ों और परेशानियों का नाम है? क्या ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है ऐसा कि जिसको लेकर के हम अपनी ज़िंदगी में खुश और मुतमईन और पुरसुकून रह सकते हैं? इन सब बातों को जानने के लिए देखिए मेरी ये पूरी वीडियो और जानिए कि हम किस तरह से अपनी ज़िंदगी को जो है वो एकदम से चेंज कर सकते हैं, और ऐसा किस तरह मुमकिन हो सकता है। कुरान पाक की वो कौन सी आयत हैं जो हमारी ज़िंदगी को बदल के रख देंगी और हमें एक ऐसी ज़िंदगी अता कर सकती हैं जिस पर अगर हम फॉलो करें तो हम दुनिया के सबसे ज़्यादा मुतमईन, खुश और पुरसुकून इंसान बन। चलिए देखें मेरी पूरी वीडियो और जानिए वो राज जो आज मैं आपको बताऊंगी, और जब आप इनको फॉलो करेंगे तो आप अपनी ज़िंदगी को बदल के रख देंगे मस्बत अंदाज में, तामीरी अंदाज में। तो चलें शुरू करती हूँ अपनी वीडियो। व्यूवर्स, हालात हमें जितना मर्जी तल्ख करने की कोशिश करें, खुद से अहद कर लें कि हमने अपना अंदर हमेशा खुश रखना है, कभी भी तलखी को अपनी ज़ात का हिस्सा नहीं बनाना, किसी तौर पर भी हालात से कमज़ोर होकर अपनी तबाही कबूल नहीं करनी। मुश्किलात आने का मतलब ये नहीं होता कि हम अपनी ज़ात को तकलीफ़ में मुब्तला कर लें, बल्कि हम अपने आप को ये समझाएं, अपने आप को ये तसल्ली दें और दिलासा दें कि मुश्किलात बड़ी नहीं होती, वो ज़ात बड़ी है जिसके कब्ज़े कुदरत पे हमारी जान है, हमारा अल्लाह पाक। आजमाइश को बड़ा मत जाने और ना ही कभी अपने नफ्स को गालिब होने दें। आजमाइश को मत देखिए, अल्लाह पाक को देखिए कि अल्लाह पाक है आपके साथ, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है आपके साथ, तो तब भी आपको ये फिर आजमाइशें भी महसूस नहीं होंगी अगर आप इनमें अपने अंदर अल्लाह का एहसास रखेंगे, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का एहसास रखेंगे। तब आपको ये आजमाइशें जो हैं इससे मालूम होंगी कि जैसे आप इनमें से ऐसे गुजर जाएंगे कि आपको महसूस ही नहीं होगा कि आपको कोई परेशानी भी है, कोई तकलीफ भी है, कोई मुसीबत भी है। तो यही सोचें कि अल्लाह है हमारे साथ और वो हमें कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा, वो हमसे कभी गाफिल नहीं है और कभी भी हमें जो है वो अपनी मोहब्बत से महरूम नहीं करेगा। जब आप ये सोचेंगे तो आप अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के एहसास में रहना शुरू हो जाएंगे, और ये एहसास ही जो है ये सबसे बड़ी चीज़ है और सबसे बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। सॉरी, बीच में लाइट चली गई है। खैर, हम अपना टॉपिक कंटिन्यू रखते हैं। ये एहसास ही सबसे बड़ी चीज़ है और ये एहसास सबसे बड़ी कीमती चीज़ है जो अल्लाह ताला ने हमें अता की। तो हमें इस एहसास में रहना है कि अल्लाह है हमारे साथ, और हमें कभी भी अपने नफ्स के लिए नहीं जीना, हमें अल्लाह पाक के लिए जीना है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जीना है। जो अल्लाह पाक के लिए जीते हैं ना, वो हर हाल में राज़ी रहते हैं, शुक्रगुजार रहते हैं, खुश रहते हैं, मुस्कुराते रहते हैं। वो अपने नफ्स के लिए कभी नहीं जीते, वो अपने अल्लाह पाक के लिए जीते हैं। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है कि अपने रब की तरफ ही दिल लगाओ, अपने रब की तरफ ही दिल लगाओ। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला चाहता है कि हम उसी की तरफ अपना ध्यान लगाएं, उसी की तरफ अपना दिल लगाएं, और कोई गैर ज़रूरी जो है वो चीज़ों में मत पड़े, ना ही अपनी ज़िंदगी को अपने लिए जीरन बनाए। निगाह एक वक्त में या तो खालिक पर रह सकती है या मखलूक में उलझ सकती है, आजमाइशों में उलझ सकती है। इसी तरह
یا تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں، اس کی رحمتوں، اس کی کرم نوازیوں پر رہ کر ہی نگاہ جو ہے وہ دل کو سکون دے سکتی ہے، یا آزمائشوں اور مخلوق کی طرف سے آنے والی جو تلخیاں ہوتی ہیں ان میں رہ کر جو ہے وہ نگاہ جو ہے وہ دل کو بے سکون کر سکتی ہے۔ اور جس کی نگاہ خالق سے سلجھی ہوئی ہے وہ آسانی میں، صرف وہی آسانی میں ہے جس کی نگاہ خالق سے اپنے اللہ پاک کی طرف لگی ہوئی ہے، اور جس کی نگاہ مخلوق میں اور آزمائشوں میں الجھی ہوئی ہے وہی پریشانی میں۔ تو اس چیز کو ذہن نشین کر لیں کہ آسانی جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ پاک کے ساتھ میں ہے، نفس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اور نفس کو اپنے اوپر حاوی کرنے سے ہم خود ہی تکلیف میں آ جاتے ہیں، کیونکہ پھر ہم شکوہ و شکایتوں میں پڑ جاتے ہیں، شکوں میں، گلوں میں، اور پھر اس طرح سے ہم اپنی زندگی کو ان پریشانیوں میں مبتلا کر کے بہت زیادہ جو ہے وہ فیڈ اپ رہتے ہیں۔ تو ہم نے اگر اس چیز سے نکلنا ہے تو اس چیز کو ہم نے احساس دلانا ہے کہ کیا حیثیت ہے ان آزمائشوں کی، گل و شکووں کی، پریشانیوں میں جو ہے وہ رہنے کی، اور اپنے غم اور اپنی تکلیفوں کو تماشا بنانے کی ہمیں کیا ضرورت ہے؟ بلکہ ہم اس احساس میں رہیں کہ اللہ پاک اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں رہنا ہی اصل چیز ہے، ورنہ اس کے سوا صرف اور صرف رونے ہیں، آزمائشوں کے، شکوہ شکایتوں کے۔ تو ہم نے اس چیز کو ذہن میں رکھ کے زندگی گزارنی ہے۔ اور اللہ پاک قرآن پاک میں کیا فرماتا ہے؟ لوگ کن چیزوں پر دل خوش رکھتے ہیں، ان سے کہہ دو اللہ کے فضل و رحمت پر خوش رہا کریں۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ میرے فضل، میری رحمت پر خوش رہیں، تو پھر ہم کیوں نہ خوش رہیں؟ ہم ضرور خوش رہیں گے، ہم تسلیم و رضا کا پیکر بن جائیں گے۔ ہم ہر آنے والی آزمائش کو، تکلیف کو بہادری کے ساتھ اس کا سامنا بھی کریں گے، اس کو قبول کریں گے، اس پر راضی بھی رہیں گے، شکر گزار بھی رہیں گے، خوش رہیں گے، مسکراتے رہیں گے، اور عاجزی میں رہیں گے، اپنے دل کو نرم رکھتے ہوئے رہیں گے کہ ہمارے رب کی حکمتیں ہیں، اس کی مصلحت ہے، ان پر راضی رہیں گے۔ اور پھر اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ تو پھر جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ میری رحمت سے نا امید نہ ہونا، تو پھر ہم کیوں جو ہے وہ اللہ کی رحمت سے نا امید رہتے ہوئے جو ہے وہ مایوسیوں میں، گل و شکووں میں چلے جائیں؟ ہم ایسا ہرگز نہیں کریں گے۔ ہم اللہ پاک کے ہیں اور اللہ پاک کے ہی رہیں گے، اور اس چیز کو ذہن میں رکھیں گے کہ ہماری زندگی میں اگر کوئی پریشانی یا مشکل آ جاتی ہے تو ہمیں تب بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، کیونکہ ہمارے رب کی رحمت ہماری مایوسیوں سے کہیں زیادہ ہے۔ اور ہمیں یہ یقین ہونا چاہیے کہ ہمارا رب ہمیں اپنی رحمت سے کبھی مایوس نہیں لٹائے گا۔ ہم جب اس سے مانگیں گے، اس سے دعا کریں گے، وہ فوراً ہمیں سنے گا، ہمیں اپنی پاک پناہ میں چھپا لے گا، ہمیں اپنی شفقت بھری آغوش میں چھپا لے گا۔ تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے اگر تم میرا شکر ادا کرو تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ اور واقعی میں جب ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں تو اس وقت ہمیں احساس ہو رہا ہوتا ہے کہ ہم کس قدر اطمینان اور سکون کی حالت میں ہوتے ہیں، کس قدر کیف کی حالت میں ہوتے ہیں، ایک ایسے کیف کی حالت میں جس میں ہم مستی میں رہتے ہیں، اللہ کی محبت میں رہتے ہیں۔ اور آپ کو ایک چھوٹی سی ایک طریقہ بتاؤں گی خوش رہنے کا، وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی نعمت ملے، ایون کہ آپ کوئی سوٹ بھی خریدیں، یا کوئی آپ کو جو ہے وہ ایسی چیز آپ کا دل کرتا ہو کہ بھی میرے پاس بھی ایسا ہو رہا آپ کو مل جائے، اور یا روزمرہ کی جو چیزیں آپ خریدتے ہیں، آپ کی زندگی میں آتی ہیں، یا آپ کو کوئی گفٹ کرتا ہے، یا جس پر آپ کو لگتا ہے کہ میرا اللہ جو ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ دی ہے، آپ اس پر خوش ہوتی، آپ فوراً اس پر اللہ تعالیٰ کا زبان سے شکر ادا کریں، کہیں اللہ تعالیٰ آپ کا کروڑوں اربوں خربوں بار شکر ہے۔ اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی شکر ادا کریں کہ جن کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ فوراً دو نفل شکرانے کے بھی پڑھیں، لازمی پڑھیں۔ اب یقین جانیں جب آپ ایسا کرنا شروع ہو جائیں گے نا، ہر چھوٹی چھوٹی ملنے والی چیز پر آپ شکر ادا کرنا شروع ہو جائیں گے، نفل پڑھنا شروع ہو جائیں گے شکرانے کے، آپ اس وقت اپنے اندر ایک انر سیٹسفیکشن محسوس کریں گے۔ آپ کو ایسے لگے گا کہ آپ اتنے اطمینان اور سکون میں آ گئے، آپ کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں، اس کی رحمتوں، اس کی کرم نوازیوں، اس کے فضل و رحمت پر اتنی خوشی محسوس ہوگی کہ آپ کا دل کرے گا کہ میں ساری زندگی بھی اگر سجدے میں پڑا رہوں تو اللہ تعالیٰ کی کسی ایک نعمت کا، ایک چھوٹی سی نعمت کا بھی ہم جو ہے وہ حق ادا نہیں کر سکتے۔ تو بس یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ شکرانے کے نفل پڑھتے رہیں اور شکر ادا کرتے رہیں، اور پھر
اس محبت کے احساس بھی ہم لیں گے کہ جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے قریب تر ہمیں کرتی جائے گی، اور پھر ہم ان آزمائشوں کی طرف اپنا دھیان نہیں لگائیں گے، صرف اور صرف اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو اپنی ترجیح بنا لیں گے۔ تو میرا ٹاپک آج کا یہی، امید کرتی ہوں کہ جو سمجھایا اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو اس کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق اور اس پر استقامت عطا فرمائے۔ مزید کسی نئے مثبت اور تعمیری ٹاپک کے ساتھ ویڈیو بناؤں گی، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گی۔ اس موٹیویشنل بات کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گی کہ ہمیشہ پر امید رہیں گے، شکر گزار رہیں گے، خوش رہیں گے، مسکراتے رہیں گے، انشاءاللہ عز و جل۔ فی امان اللہ کریم۔